السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت کا جذبہ اور امت کے لئے دل میں تڑپ مولانا انعام الحسن صاحب کی آواز میں بہت ہی پیار آواز جزاک اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یوں ارشاد فرمایا خدا کی قسم میں تم کو چھوڑوں گا نہیں تمہیں امیر بنا کر تمہیں حاکم بنا کر یہ خلافت میری گردن میں ڈال کر تم سارے کے سارے بچتے ہو ایسا نہیں ہوگا تمہیں بناؤں گا میں یعنی عمر رضی اللہ عنہ وہ بھی اپنی ایک گردن کا فوق سمجھتے تھے اور جتنے افراد تھے وہ بھی اس کو ایک ذمہ داری سمجھتے تھے وہ بھی سمجھتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے اندر لگ کر اس کے اندر پھنس کر ہمارے سے کوئی بے عنوانی ہو جائے وہ لوگ ڈرتے تھے اس سے ایسے نہیں کیا آج اپنی عمارت کو آج اپنی حکومت کو اپنی خواہش کے پورا ہونے کا اپنے چوچنے کے نکالنے کا ذریعہ بنایا ہوا ہے اس کے اندر جتنا ظلم کیا جا سکتا ہے جتنی بےنبانی کی جا سکتی ہے جتنے عمار کو بگاڑا جا سکتا ہے ان سب کے اندر ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی فکر میں ایسا نہیں تھا میرے بھائیوں دوستوں عزیزوں یہ دل کا یقین جب بن جاتا ہے تو پھر انسان کی پوری زندگی بن جاتی ہے خلافت اگر ہو حکومت اگر ہو جب بھی وہ پھون پھونک کر قدم رکھتا ہے وہ اپنے اعمال کے بنانے کی کوشش کرتا ہے عمر رضی اللہ عنہ اپنے زمانہ خلافت خلافت مدینہ منورہ کے کنارے پر ایک بڑھیا تھی جو اپاہر تھی رات کو جاتے تھے جا کر اس کی خدمت کرتے تھے گھر کی ساری ضرورتوں کو پورا کرتے تھے اور اس کی ساری ضروریات بجا لاتے تھے خدمت جا کر کرتے تھے یہاں تک کہ بعد لوگوں کو شبہ ہوا کہ کیا بات ہے یہ عمر اس, اس گھر کے اندر جاتا ہے جہاں تنہا عورت ہے یہ تنہا عورت کے پاس کیوں جاتا ہے دریافت کیا اس عورت سے کہ اللہ کی بندی یہ آدمی تیرے پاس کیوں آتا ہے تو تنے تنا گھر میں رہنے والی ہے اور یہ اجنبی آدمی کیوں آتا ہے اس بڑھیا نے دعائیں دی کہ اللہ اس بندے پر رحم فرما آتا ہے معلوم نہیں کون خدا کا بندہ ہے آ کر میری ساری ضرورتیں پوری کر کے جاتا ہے گھر کو بھی صاف کر کے چلا جاتا ہے یہ کون تھے امیر و عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جس سے قیسر و کسرہ درستے تھے وہ ایک بڑیا کے دھکی جا کر اپنے خدمت کیا کرتے تھے جہاں تک کہ اس کے گھر کے اندر جھاڑو بھی دیتے تھے ایسی عمر عمر بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ انہیں حمز کا عامل بنایا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سال گزر گیا کوئی خیر خبر ہی نہیں کہ یہ گورنر صاحب حاکم صاحب انہوں نے مار کیا کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے خط لکھا دکھ راما لکھا کہ یہ خط میرا ملتے ہی فوراً چلے آؤ اور جو کچھ سال بھر کے اندر تم نے حاصل کیا ہے جمع کیا ہے وہ لے کر آئے چلیے مدین منورہ پہنچے سیدھے دربار کے اندر امیر و مبین کی خدمت میں تھی ہاتھ میں ایک جھولا تھا اور ہاتھ کے اندر ایک آسا تھا دریا فرمایا رضی اللہ ہو عنہ کب آئے ہو ارض کیا کہ ابھی آ رہا ہو سیدھا سر سیدھا آپ ہی کے پاس سا. فرمایا پیدل آ رہا ہوں تو ہاں جو پیدل آ رہا ہوں شام سے پیدل ہی آیا دریا فرمایا سواری نہیں تھی حج کیا نہیں سواری نہیں تھی حضرت عمر نے فرمایا بہت برے ہیں شام والے کہ تمہیں سواری بھی نہیں دی دیوں فرمایا اب اللہ حجان امن اللہ سے تم انہیں جو ہے برا ہو میں نے انہیں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تم انہیں برا کہ بات یہ ہے کہ میں نے مانگی نہیں آپ سے انہوں نے بھی نہیں اس واسطے پیدل چلا رہا دریافت کیا کیسے مزاج ہے دیکھتے نہیں صحیح ہے سنت کش بات فرمایا کیا دے کر آؤ عرض کیا کہ یہ چیلا ہے پوری دنیا اس کے اندر ہے اس کے اندر میرا پیالہ ہے جس کے اندر کھانا کھاتا ہوں اس میں وہ پیالہ ہے جس کے اندر کپڑے دھوتا ہوں اس کے اندر وہ پیالہ ہے جس سے وضو کرتا ہوں اس کے اندر جو ہے دنیا کی یہی ضرورت ہے وہ ساری اس کے اندر اور یہ میرا آسا ہے کہ جانور اگر ملتا ہے اسے جو ہے جفے کرتا ہوں اور کوئی دشمن آتا ہے اس سے لڑتا ہوں ساری دنیا میری جھولے اس آشا کے ماتے فرمایا کیا لے کر آئے سال بھر میں کمایا کیا ہے اس کا سوال کیا کرتے ہیں یہ سوال کیوں کرتے ہیں امیر المین خطاب جو خلیفۃ المسلمین ہیں ان سے یہ بات وہاں کا سبحان اللہ یعنی امیر المن کو اتنا بھی حق نہیں کہ سوال کرنے کے سال بھر میں کتنا جمع کیا کتنا لا فرمایا کہ یہ سوال سمجھ میں نہیں آیا جو میں نے وہاں حاصل ہوا جو وہاں پر آمدنی ہوئی جو اس کے وساری تھے جو اس کے خرچ کرنے کی جگہ تھی جہاں پر اللہ نے اس کے خرچ کرنے کو فرمایا بس وہاں خرچ کر دیا حضرت عمر نے فرمایا کے ساتھ کچھ نہیں نا اس کے کچھ نہیں اللہ نے مساوی بتا رکھے ہیں خدا پاک میں خرچ کرنے کی جگہ بتلا رکھی ہے بس جتنی آمدنی ہوئی ہے وہ ساری کی ساری اس کے مواقع پر اس کے مواضع پر خرچ کر کے آیا ہوں اپنے ساتھ کچھ نہیں حضرت عمر تو اللہ تعالی اغوا ہو کا خیال ہوا ہو سکتا ہے کہ اپنے گھر بھیجایا آیا ہو جہاں کے جو ہے اپنے بزرگی جتا رہا ہو چلے گئے اپنے گھر چلے گئے حضرت عمر ربی اللہ تعالی عنہ نے ایک آدمی بھیجا اور ایک ہزار دینار اس زمانے میں ایک ہزار دینار کی قیمت تھی آج تو لاکھوں روپئے کی قیمت تھی آج تو پیسہ ہی بے قیمت ہو انسان ہی بے قیمت نہیں ہوا پیسہ بھی بے قیمت ہو بھیجا اور جا کر یوں فرمایا جاؤ وہاں تحقیق کر کے آؤ اس کے مہمان بنو اگر وہاں گھر کے اندر کچھ کچھ آئے گھر کے اندر کچھ فراقی دیکھو تو چلے آنا اور اگر تنگی دیکھو اور اس کے اندر ضرورت محسوس ہو تو یہ ایک ہزار دینار انہیں دیکھا مدینے سے باہر قیامت عمر رضی اللہ چڑا لاڑوں کے تحقیق حال کرنے کے لیے جو گئے تھے کہ گئے السلام علیکم وعلیکم السلام کہاں سے آ رہے ہو مدینے سے آ رہا ہوں امیر و کا کیا؟, کیا حال ہے خیریت سے ہے فرمایا ہاں بہت خیریت سے ہے اللہ اسے جزا خیر دے. بہت خدا کے حکموں کا پابند ہے میں نے سنا ہے کہ اپنے بچے کے اوپر نے ہٹ پائیں یہ بات چیت ہو کر انہیں اطیام کو دو دن تین دن تین دن اقیام کو فرمایا اور وہ اپنے جو ہے سو کی روٹی لا کر اپنے لگتے رہے تین دن جب پورے ہو گئے تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے بندے مہمانی تین دن کی ہوتی ہے بس جاؤ سفر یعنی <سؤال> جو کستا کھلا گیا بھائی جب انہیں دیکھا کہ گھر میں کچھ نہیں ہے تو امیر المومنین نے جو ایک ہزار دینار دیے تھے وہ ان کی خدمت میں پیش کیے کہ امیر المومنین نے یہ بھیجے گھر گئے اسے گھبرا گئے کہ میرے سوا اور کوئی ملا ہی نہیں چاہیے ہوگی چنانچہ بیوی نے اپنی ارنگ بھی اس کے اندر لیا اور لے کر وہ جو ہے ساری اسی مجلس کے اندر کہ فلا بیوہ ہے فلا یتیم ہے فلا مسکین ہے اتنا اس کو دے دو اتنا اس کو دے دو یہ سارا کا سارا اسی مجلس کے اندر تقسیم کر دیا اس نے تاثر دے جا کر رمن رضی اللہ چار آئنوں کے نے پوری کیفیت بیان کی کہ عمر نے پھر دوسرا آدمی بھیج کر ان کو طلب کیا اور بنایا یہ حاضر ہوئے امیر المبین کی خدمت میں اور حاضر ہوئے عمر نے دریافت کیا کہ اس پیسے کا کیا کیا مطلب اللہ کیا آپ کے سوال کا کیا مطلب کیا میں نے جو کچھ کیا حضرت عمر رضی اللہ اور دینا چاہ تو اس کے لینے سے انکار غلہ دینا چاہ تو غلے کو بھی انکار کر دیا منہ فرمایا کہ میرے گھر میں تین سو جو موجود ہیں ابھی تین سو تقریباً دو دھڑی کے وہ موجود ہیں اور اتنے ختم ہوگا اتنے خدا ہے پاک اور دیتے لیا تھا مجھے لڑنے کی ضرورت نہیں کپڑا دینا چاہا تو کپڑا ضرور لے لیا منہ فرمایا آتے ہوئے میں نے دیکھا کہ یہ ایک مسکینہ تھی ایک عورت تھی اس کے پاس کپڑا نہیں ہے اس واسطے یہ لیتا ہوں کہ جاتے ہوئے اس کو لیتا چلا یہ کون یہ وہ جو ہنس کے حامل تھے یہ وہ کون جنہیں حضرت رضی اللہ عنہ کے مقام پر انہوں نے گورنر بنایا تشریف لے گئے چند دنوں کے بعد انتقال ہو رضی اللہ تعالی عنہ نے آئے ہو فرمایا بھائی تمنا کرو کرو تمنا کسی نے تمنا کی کہ خدا پاک مجھے دولت دے تو میں جو ہے اتنے اتنے غلام آزاد کروں کسی نے تمنا کی خدا پاک مجھے ہمت دے تو حاجیوں کو زمزم پلاؤں کسی نے کچھ تمنا کی کسی نے کچھ تمنا کی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو ارشاد فرمایا میری تمنا تو یہ ہے کہ مجھے گھر بھر, بھر ایسے آدمی ملے جیسے اللہ کا بندہ تھا کسی کو اس ملک میں بھیجو کسی کو اس ملک میں میرے <تصفح> <تصفح> حبیزوں اور دوستوں جب آدمی کے اعمال بنتے ہیں تو وہ اس سے دنیا کے اندر جاتا ہے اعمال اس کے مطابق ہو جاتے ہیں پھر کائنات کی ساری چیزیں ایسے بندے کے فرما بردات تابے داد ایسے بندے کے کام آنے لگتی ہیں ظاہر کے ظاہر کے حالات کے خلاف اس کے لیے ایسی ایسی جگہ سے اللہ کی اللہ کی مدد ظاہر ہوتی ہے جہاں اس کا وہم بھی نہیں جاتا جہاں اس کا گمان بھی نہیں جاتا. تو میرے بھائی و بزرگو جس طرح ہم نے مولانا انعام الحسن صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی تو اس میں ہمیں بہت ہی پیاری باتیں سنائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں اور ان کے واقعات اور اس کے حکمرانی کا تجزیہ بہت ہی پیارا بیان جزاک اللہ